يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. لوگ تم سے چاند کی گھٹتی بڑھتی صورتوں کے متعلق پوچھتے ہیں، کہو کہ یہ لوگوں کے لیے تاریخوں کی تعیین کی اور حج کی علامتیں ہیں. نیز ان سے یہ بھی کہو کہ یہ کوئی نیکی کا کام نہیں ہے کہ تم اپنے گھروں میں پیچھے کی طرف سے داخل ہوتے ہو. نیکی تو اصل میں یہ ہے کہ آدمی اللہ کی ناراضی سے بچے، لہذا تم اپنے گھروں میں دروازے ہی سے آیا کرو. البتہ اللہ سے ڈرتے رہو، شاید کہ تمہیں فلاح نصیب ہو جائے. They ask you about the faces of the moon. Say these are signs for the people to recount dates and fix the periods for Hajj. Also tell them it is no virtue to enter your houses from their bags during the Hajj days. Real virtue is that one should retrain from incurring the displeasure of Allah. So enter your houses by their proper doors and fear Allah so that you may gain true success.